کیا آپ جانتے ہیں کہ ہمارے اور آپ کے پیارے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے پہلے کون کون سی قرآن کریم کی کون کون سی صورتیں پڑھا کرتے تھے؟ نہیں پتا، چلیے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ہمارے اور آپ کے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے پہلے قرآن کریم کی دو صورتیں پڑھا کرتے تھے۔ کون کون سی صورتیں؟ نمبر ایک سورہ الف لام میم سجدہ، جو قرآن کریم کی 32ویں صورت ہے۔ نمبر دو سورہ ملک تبارک الذی بیدہ الملک، جو قرآن کریم میں 29ویں پارے کے شروع میں ہے۔ ان دو صورتوں کو ہمارے اور آپ کے پیارے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے پہلے ضرور پڑھا کرتے تھے۔ دوستو، آپ بھی ان دو صورتوں کو ضرور پڑھا کریں، ان دو صورتوں کی بڑی فضیلت ہے اور بہت سارے فائدے ہیں۔ سب سے پہلے، جب آپ ان دو صورتوں کو روزانہ سونے سے پہلے پڑھنے کا معمول بنا لیں گے تو آپ کے گھر میں خیر و برکت نازل ہوں گی اور آپ کے گھر سے رزق کی تنگی کو دور کر دیا جائے گا۔ دنیا اور آخرت میں کامیابیاں آپ کے قدم چومیں گی اور مرنے کے بعد قبر میں قبر کے عذاب سے آپ کی حفاظت ہوگی۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو کیسی لگی ویڈیو؟ اچھی لگی ہو تو لائک شیئر کریں، اور ایسے ہی مزید ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔